بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. یہ چونکہ ان کی آخری تلاوتوں میں سے ہے, ان کے بعد یہ پاکستان سے جانے والے ہیں. اس طرح آپ داد دیں, اس طرح آپ سبحان اللہ کہیں, یہ حدیث سے ثابت ہے. قرآن مجید کی تلاوت پہ سبحان اللہ کہنا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم گزر رہے تھے اور آپ کو تھکاوٹ تھی. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ گھر سے قرآن پڑھنے کی آواز آئی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں کھڑے ہو گئے, اور قرآن پڑھنے والا گھر کے اندر قرآن پڑھ رہا تھا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم باہر سبحان اللہ کہہ رہے تھے اور فرما رہے تھے تو اور پڑھ, اللہ تجھے اور نوازے. وہ پڑھتا رہا اور اس کے بعد اس نے دعا مانگنا شروع کر دی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, قرآن پڑھ کے دعا مانگنے والے تو جو بھی مانگے گا اللہ تجھے عطا کرے گا. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے, میرے دل میں آیا, عمر فاروق ہونے کے باوجود میرے دل میں یہ کہا, یہ قرآن پڑھنے والا میں ہوتا اور امام الہدیٰ میرا قرآن سنتے. اس طرح اطمینان سے ٹھہر کے آپ نے سنا کہ تھکاوٹ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کی بشاشت میں تبدیل ہو گئی. اگلے دن صبح صبح میں جلدی سے اٹھ کے مبارکباد دینے کے لیے ہے, جو کہ رستے میں جاتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا, جو یہ چاہتا ہے اللہ اور اس کا رسول اسے محبت کرے وہ عبداللہ ابن مسعود کے لہجے میں قرآن پڑھا کرے. تو میں انہیں جا کے مبارکباد دوں کہ تیری قسمت کے کیا کہنے کے رہا, تو نے قرآن پڑھا اور تیرے قرآن کو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اطمینان چین سکون اور ٹھہراؤ سے سنا. میں جلدی جلدی آیا, میں نے دروازے پہ دکت تو دکن دستک دی, جب دروازہ کھولا تو میں نے دیکھا صدیق مجھ سے پہلے وہاں مبارکباد دینے کے لیے پہنچے ہوئے تھے. ہم نے کئی مرتبہ صدیق سے مقابلے کی کوشش کی, صدیق جیت جاتے تھے اور ہم ہار جاتے تھے رضی اللہ تعالی عنہ. ان لوگوں کو شاباش دینا, مبارکباد دینا, سبحان اللہ کہنا, یہ ان مہمانوں کا حق ہے ہم پہ. بڑی محبت سے سنیے, اللہ آپ کا آنا سننا اپنی جناب میں قبول فرما کے جنت کی پراپرٹی لینے کا ذریعہ بنائے. انا ادعو فضیلت الشیخ القاری المقری احمد فرحاتی یتلو علینا من آیات الباری فلیتفضل مشکورا و ماجورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ کرے چنگا چل جائے. لقد صدق اللہ رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء لتدخلن المسجد الحرام إن شاء مقصرين لا تخافون. الله
فعلم ما لم تعلموا فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. وكفى بالله شهيدا. وكفى بالله شهيدا. ما شاء الله.
نورت قلوبنا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله شيخ احمد فرحاتي شيخ احمد فرحاتي شيخ احمد فرحاتي قران آج کا پروگرام قاری سہیل صاحب قاری عبدالسلام صاحب قاری سعید اللہ سعید صاحب قاری یاسین بلوچ صاحب ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله طيب هو الذي أرسل رسوله بالهدى ليظهره على الدين كله داد دے بھی داد دے اللہ شام چکو ذرا جمال جمال وكفى بالله شهيدا وكفى بالله شهيدا وكفى بالله شهيدا وكفى بالله شهيدا شهيدا محمد رسول الله بارك الله فيك اليوم ممتاز الأولى الشرفة ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله قاری سہیل صدیقی صاحب زندہ باد لب لب کے ہیرے لے آندے نے مصر چوں ماشاءاللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ مبارک علی سیدنا محمد علیہ محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم محمد رسول الله والذين معه أشداء
سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. ما شاء الله الله يفتح عليك يا استاذ. والله يا والله ما شاء الله والله اليوم حصل ما شاء الله زينت ما شاء الله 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 حياك الله سيماهم في وجوههم من أثر السجود مثلهم في التوريد. ما شاء الله ما شاء الله ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرش شقأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى اليوم يوم ما شاء الله نحن خادمك ما شاء الله نحن تلميذ شيوخنا بسم الله الرحمن الرحيم والنجم ما ضل صاحبكم وما غوى صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى بسم وما غوي وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى نارة تكبير قراء مصر قراء مصر يا فرحاتي قل له استاذ مصر قراء يا فرحاتي شيخ نجاة الله يعزك
علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان خاب قوسين أو أدنى بڑی اربا روپئے نے لبے اربا روپئے نے لبے خدا دی قسم شیخ ہاں مرنا تو خرا ماشاء اللہ ماشاء اللہ پیسے بھی لے آؤ پیسے بھی علمہ شدید القوے علمہ شدید القوے ذو مرہ ذو مرت فاستوے وهو بالأفق الأعلي ثم دنا فتدلي فكان قاب قوسين أو أدني فأوحى إلى عبده ما أوحي وهو بالأفق الأعلي الله أكبر وهو بالأفق الأعلي ثم دنا فتدلي فكان قاب قوسين أو أدني فأوحي اج گل ود گئی ما كذب الفؤاد الله
ما كذب الفؤاد ما رأى، ما كذب الفؤاد، فؤاد ما شاء الله، ما كذب الفؤاد ما رأى، ما كذب الفؤاد ما شاء الله بزر كذيرا ظالم وبيكشوم ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. قال الشيخ هذه الفلوس لا تبخلوا الشيخ هذا خديم القوم. ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى، أفتمارونه على ما يري، أفتمرونه على ما يري، ولقد رئيه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى. ولقد رئيه نزلة أخرى أفتمرونه على ما يري، ولقد رئيه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. ما شاء الله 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 یار کمال کر دیا ماشاءاللہ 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 نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر سارے بندے کھڑے ہو کے ہاتھ کھڑے کر کے اگر قرآن کی عظمت جانیے سب تو بڑی کتاب ہے اور ساڈا مہمان ہے مہمان راضی رحمان راضی سارے کھڑے ہو کے نعرہ بلا کر اللہ اکبر أفتمرونه على ما يري ما شاء الله ما شاء الله ولقد رئيه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى.
عندها جنة المأوي. إذ يغشى السدرة ما يغشي، ما زيغ البصر وما طغي، عندها جنة المأوي. ما زيغ البصر وما طغي، لقد رئي من آيات ربي الكبرى. ما شاء الله تقبل تلاوتك. آمين آمين. يشرى صدرك. آمين. حييك بروح القدس. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. بارك الله. اقرأ. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ ورب ربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. ما شاء الله.
شیخ احمد ماشاءاللہ ماشاءاللہ زادک اللہ نورا و جمالا ماشاءاللہ السلام علیکم. ہاں جی مزہ آیا، ایمان تازہ ہوا. میں کھڑا ہوا ہوں کہ یہاں سے چند کلومیٹر پر ہمارے مرشد حضرت بھائی کرا اور کچھ ہے اور بچوں پاکستان میں پیچھے دیکھ رہا اولا دخلت ہی نا اولا دخلت ہی نا نہیں تھی تو بہت دل میں سے شام تھا، دل بھی نہیں تھا آنے کا، رکاوٹ بھی بڑی تھی، لیکن میں نے کہا چلو استاد جی کی قبر کے پاس اللہ محترم کریے رسول نگری صاحب نے یہاں پر قرآن کریم کی تعلیم حاصل کی اسی مدرسے کے اندر، اسی مدرسے کے اندر. تو میں سمجھتا ہوں جہاں پر ہمارے استاد کے پاؤں لگے ہیں ہمارے لیے آنا یہاں پر اعزاز کی بات ہے. اور میں حضرت قاری صاحب کا ترین پیار محبت چھوٹے سے چھوٹا سا میں جب سے ادھر آ رہا ہوں عبد الوکیل بھائی اور آپ سب احباب کا جنہوں نے یہ محفل سجائی ہے، اور یقین کریں ان کے ساتھ یہ میری پانچویں محفل ہے. اللہ اتنا خوبصورت کسی محفل میں نہیں پڑا، پتہ نہیں آج کیا تھی. میں سمجھتا ہوں یہ بابا جی کی برکت تھی کہ بابا جی بابا جی ساؤنڈ بھی اچھا تھا، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. اور یہ محفل ہماری یہ آپ سے استدعا ہے کہ یہ سالانہ ہونی چاہیے، اور شہر سے نکی صاحب سے ہم گزارش کرتے ہیں کہ ہر اگلے سال ہماری یہ محفل پکی ہے، اس کو بھی لازمی لے کے آنا ہے انشاءاللہ انشاءاللہ انشاءاللہ. نکی صاحب یہ بات کریں. السلام علیکم. میں یہاں کی انتظامیہ کا شکر گزار ہوں، اور ہمارے بڑے بھائی فضیلت الشیخ قاری عبد السلام عزیزی صاحب، اسی طرح فضیلت الشیخ قاری سعید اللہ سعید صاحب کا، انشاءاللہ اس سال کی طرح ہر سال انشاءاللہ ڈاکٹر شیخ حجی مختار صاحب کا انشاءاللہ سالانہ محفل یہاں ہے. اللہ حافظ.